السلام علیکم دوستو دوستو آج آپ کو ہم پاکستان کے سب سے خوبصورت ریلوے اسٹیشن کا جو ہے وہ وزٹ کرائیں گے اور ابھی آپ دیکھیں گے کہ پاکستان کے جو سب سے خوبصورت اسٹیشن سے جب گاڑی گزرتی ہے تو اس کو کیسا لگتا ہے اور وہ کیسا نظر آتا ہے۔ جعفر ایکسپریس جو ہے وہ ترکی ریلوے اسٹیشن پہ پہنچ رہی ہے۔ سنگل لائن ہونے کی وجہ سے کراس ہے سرسید ایکسپریس کے ساتھ جو کہ آلریڈی لوپ لائن پہ کھڑی ہے، اس لیے جعفر ایکسپریس جو ہے وہ بھی لوپ لائن پہ جا رہی ہے اور اس کی سپیڈ جو ہے وہ سلو ہے۔ لوپنگ کراس ہے جی، لوپ لائن پہ جا رہی ہے ترکی ریلوے اسٹیشن پہ جعفر ایکسپریس، سامنے جو ہے سرسید ایکسپریس کھڑی ہے۔ یہ سامنے جو ہے وہ سر سید ایکسپریس کھڑی ہے جو کہ راولپنڈی سے کراچی کی طرف جا رہی ہے اور پرائیویٹ مینجمنٹ کے تحت چل رہی ہے۔
हर तरफ ग्रीनरी देख रहे हैं कि कैसे जो है वो सारा एरिया ग्रीन है और एक बहुत ज़बरदस्त कर्व है और पहाड़ हैं, और इससे थोड़ा सा आगे जाएं तो साथ आगे जो है वो टनल्स भी आते हैं।